आओ मिल जाएं गले, दिल में कदूरत न रहे, जाने कल आए ना आए ये मसरत लेकर। नाज़रीन आदाब, इस्तकबाल है, मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा और आप देख रहे हैं ईद उल अज़हा पर हमारा खास मुबाहिसा ईद की भारतीय तहजीब और हम। नाज़रीन, हिंदुस्तान अमन, भाईचारे, इत्तेहाद और त्योहारों का गहवारा है और यही वजह है, कहा जाता है कि हिंदुस्तान ऐसा मुल्क है जहां पर दुनिया में सबसे ज्यादा त्योहार मनाए जाते हैं और जितने भी त्योहार होते हैं, चाहे वो हिंदू भाइयों के हों, मुसलमानों के हों, सब त्योहारों में एक दूसरे से मिलकर ये त्योहार मनाए जाते हैं। इसी वजह से हिंदुस्तान की एक इनफरादियत है सभी त्योहारों को लेकर। एक बार फिर ईद आई है और हम खुशियों में डूबे हुए हैं, लेकिन कुछ तशवीश भी हैं। आज हम इन्हीं तमाम इश्यूज पर इस खास मुबाहिसे में बात करेंगे। बहुत खास मेहमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं, बहुत अहम शख्सियात हैं पैनल में। बहुत जल्दी एक एक करके अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करा देता हूं। मेरे साथ मौलाना असलम रिजवी साहब हैं, जो कि मारूफ आलिम दीन है, चीफ ऑफ शिया उलमा बोर्ड महाराष्ट्र से। मेरे साथ मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली साहब हैं, मारूफ आलिम दीन है, इस्लामिक स्कॉलर हैं, लखनऊ से आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मेरे साथ एक और खास मेहमान डॉक्टर पंडित सागर त्रिपाठी साहब, मारूफ शायर हैं, इसके अलावा वाइस चेयरमैन है वर्ल्ड सूफी काउंसिल के। और हमारे साथ एक और खास मेहमान डॉक्टर शारिक अकील साहब, सीएमओ है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के। और इसके अलावा हम बता दें कि डॉक्टर शारिक अकील साहब अदब के भी जो मरीज होते हैं उनका भी इलाज करते हैं। सभी मेहमानों का बहुत इस्तकबाल है न्यूज़ 18 उर्दू में और इस खास मुबाहिसे में। मैं सबसे पहले मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली साहब आपसे ही शुरुआत करना चाहूंगा। सर, हिंदुस्तान की जब बात होती है तो यह कहा जाता है कि हिंदुस्तान सबको साथ लेकर चलने की तहजीब यहां पर रही है और यही वजह कि सबसे ज्यादा जो त्योहार हैं वो हिंदुस्तान में मनाए जाते हैं। हिंदुस्तानी तहजीब और यहां के जो त्योहार हैं, किस तरह से इन्हें देखते हैं? नहीं, आपने एकदम बजा बात फरमाई कि अपने सजीम शान मुल्क में जितने भी त्योहार होते हैं जी, उसकी खुसूसियत और खासियत ये है कि तमाम यहाँ के शहरी मिलजुल कर मनाते हैं। आप अगर ईदगाह में देख लें तो ईदगाह के बाहर सिर्फ एक दो जगह नहीं बल्कि अक्सर जगह आप देखते हैं कि ईद की नमाज के मौके पर बड़ी तादाद में हमारे गैर मुस्लिम भाई जमा होते हैं और जब लोग नमाज पढ़ के निकलते हैं तो उनके गले लग करके उनको ईद की मुबारकबाद देते हैं और एक दूसरे के घरों में जा करके सिवैयां नोश फरमाते हैं। तो ये जो कल्चर है, ये जो तहजीब है, ये जो गंगा जमनी तहजीब है, ये हमारे मुल्क में शुरू से है और इंशाअल्लाह हमेशा कायम रहेगी। और इस ईद उल अज़हा के मौके पर इंशाअल्लाह इन्हीं रवायात और इन्हीं ट्रेडिशंस का अमली मुजाहरा किया जाएगा। तो लिहाजा हम सबको भी इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि खुसूसन कुर्बानी में हम कोई ऐसा अमल ना करें जिससे कि किसी के भी मजहबी जज्बात मजरूह। बिल्कुल, यानी सबका ख्याल रखना है, अपना त्योहार मनाना है और खुशियां बांटनी है और पड़ोसियों का खास तौर से इसमें बहुत ख्याल रखना, और यही बात इस्लाम में बताई भी गई है। मैं डॉक्टर पंडित सागर त्रिपाठी जी आपके पास आना चाहूंगा। सर, हिंदुस्तान की जब बात होती है और यहाँ के त्योहारों की बात होती है तो आपसी मेल जोल के साथ और हमेशा एक दूसरे के त्योहार में मिलकर ही त्योहार मनाए जाते हैं। आप देखिए कि नसीर ने होली पर खूब लिखा है और बेदी ने ईद पर बहुत कुछ कहा है। अबू हुरैरा साहब, हम आगाज यूं करना चाहेंगे कि जिंदगी हुस्ने मुलाकात से मसरूर भी है जी, आज दिल गम के तसव्वुर से बहुत दूर भी है। क्या बात। और ईद का जश्न है, दिल खोल कर गले मिलिए। वाह। रस्म दुनिया भी है, मौका भी है, दस्तूर भी। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत बड़े बड़े दानिशवरान इस नायाब महफिल में जलवा फरोज हैं, बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता शख्सियात। मैं चूंकि हुसैनी बरहमन हूँ, जरा सा अपने वो और भी जो सामईन, नाजरीन, हाजरीन है उनको बताता चलूं कि ईद के जो दो जश्न हैं, एक ईद उल फित्र है और दूसरा ईद उल अज़हा जी, ज़बीहा। जो हमने पढ़ा है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वही नाजिल हुई और जिब्राइल अमी हजरत
اللہ کا پیغام لے کر آئے جی کہ آپ کی جو سب سے زیادہ بیش قیمت چیز ہو کیا آپ اس کی قربانی دے سکتے ہیں؟ اللہ اپنے بھکتوں کے امتحان پروردگار لیتا رہتا ہے. اچھا، اس طرح کے قصے ابو ہریرہ صاحب، فرنگی محلی صاحب نے میرا نعت شریف ہم نے ان کو بریلی میں دیا تھا جی، اور بڑی ان کی کرپائیں ہیں ہمارے اوپر. ایسے ہی سملر قصے لگ بھگ ہر مطلب جتنے مذاہب ہیں اس میں ملتے ہیں، کیونکہ ذریعہ جو اللہ تک جانے کا ایک ہے. ساری رات 75 سال کی ضعیف العمر کی ایک ایسی شخصیت کو جس کو بیٹا 75 سال کی عمر میں ملا ہو، ساری رات حضرت سوچتے رہے، اور صبح جب چلے ہیں تو آپ اس منظر کو دیکھیے کہ بیٹا ان کا، دیکھیے ہم ہیں، ہمیں آنسو آ جاتے ہیں کہ بیٹا کہتا کہ ابا حضور ہمیں علم ہے کہ آپ ہمیں کہاں لے کے جا رہے ہیں، بے شک، لیکن یوں کریے گا کہ اپنی آنکھ پر پٹی باندھ لیجئے گا. اور کرشمہ یہ دیکھیے کہ اس وقت ایسا ہوا کہ آنکھ پر جب پٹی باندھ کر کے انہوں نے اپنے اس فرض کو، جو بھی اللہ کی وحی کا جو بھی انجام ہونا تھا، تو حضرت محترم یہ ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ جبرائیل امین نے وہاں پہ ایک دمبا رکھ دیا جی، کیونکہ وہ تو امتحان تھا. یہ جو بیش قیمت، دنیا کی سب سے بیش قیمت چیز کو دان کر دینا، چھوڑ دینا، صبر و صداقت کا، اس سے بڑا امتحان آپ کو کسی بھی مذہب کی کتاب میں جلدی نہیں ملے گا. بے شک، بالکل. اور یہی ہمیں بتاتا ہے، جیسے اگر میں بار بار کہتا ہوں، ہم اپنے غیر مسلم دوستوں سے ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتے ہیں کہ کھلے دل سے آپ مقدس قرآن شریف کو، جتنے اس کے آیام ہیں آپ انہیں پڑھیے، سمجھیے. جی، اس بزم میں تشریف فرما جو بڑے دانشور لوگ ہیں، چاہے وہ AMU کے عالی مرتبت شارق عقیل صاحب ہیں، یا مولانا خالد رشید فرنگی محلی حضرت ہیں، مولانا اسلم رضوی ہمارے مہاراشٹر کے ہی ہیں، ہم ان سے کئی بار ملے بھی ہیں، شیعہ علماء بورڈ کے یہ روح رواں ہیں. جی، جو ایک پیغام سب کی طرف سے جاتا ہے کہ اگر پڑوسی بھوکا ہے تو آپ کے گھر کا کھانا، رزق حلال نہیں ہے. اپنے اگل بگل کے 40 گھر آپ کے، یعنی اگر ایک گھر اگل بگل آپ ہوتے ہیں تو 10 گھر اور شامل ہو جاتے ہیں. اور یہ 1450 سال پہلے صداقت کا، صبر کا، امن کا جو پیغام دیا گیا ہے، یہ بھارت کی گنگا جمنی تہذیب کے لیے اس سے زیادہ مناسب، معقول اور ساپیکش چسپاں ہونے والا پیغام دور حاضر میں شاید ہی کہیں اور سے ملتا ہو. بالکل. یہ ہندوستان ہے جہاں پر ایک پنڈت مسلمانوں کی اور اسلام کی ترجمانی کر رہا ہے. یہی دراصل ہندوستان ہے اور یہی روایت ہندوستان کی رہی ہے. میں مولانا اسلم رضوی صاحب آپ کے پاس آنا چاہوں گا. جو باتیں یہاں پر پنڈت ساگر ترپاٹھی صاحب نے کہی کہ اپنے پڑوسی کا خاص خیال رکھنا چاہیے، اور یہی تمام چیزیں عید الاضحیٰ کے ایک طرح سے پیغامات میں شامل بھی ہیں. دو چیزیں ہیں مولانا اسلم رضوی صاحب، ایک حقوق اللہ ہے اور ایک حقوق العباد ہے. تو یہاں پر دونوں کا برابر ایک طرح سے خیال رکھنا ہے جب ہم عید الاضحیٰ میں اور جب قربانی کر رہے ہوتے ہیں. جی، میں چاہتا یہ ہوں کہ ہمارے ساغر بھائی نے شعر کے ذریعے سے گفتگو شروع کی، اور میں ان کے جو خیالات تھے اس کو سن رہا تھا، اور واقعاً جسے کہا جائے کہ دل کے اندر ان کے الفاظ اتر رہے تھے. اور یہی پنڈت ساغر ترپاٹھی جیسے لوگ در حقیقت ہندوستان کی نبض ہیں، اور یہ ایسے ہی لوگ ہیں جن کی وجہ سے آج جو تہذیب ہے ہماری، جو کلچر ہے ہمارا، کہ ہم ہندو مسلمان کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں. بالکل. اللہ سے دعا ہے کہ ایسے لوگ جو ہیں ان کی تعداد زیادہ ہو. عربی میں کہتے ہیں کسر اللہ امثالکم یا امثالہم، اللہ ایسے لوگوں کی تعداد میں اضافہ کرے. اچھا سوال ہے آپ کا کہ یہ جو عید ہے اس کے اندر
حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کو اپنانے کے لیے کہا گیا ہے۔ جی آپ جانتے ہیں کہ گوشت اصل میں مقصد نہیں ہے، ایک عظیم قربانی کی یاد تازہ کرنے کے لیے یہ عید منائی گئی ہے۔ جیسا کہ ساغر بھائی نے، میرے عزیز ساغر بھائی نے جیسا کہ یہ بات کہی کہ اللہ نے جناب ابراہیم کا امتحان لیا تھا، فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین۔ جناب ابراہیم کو جب اللہ نے خواب دکھایا، میں آپ کے ناظرین کے لیے ابو ہریرہ صاحب یہ عرض کر دوں کہ انبیاء کا خواب جو ہوتا ہے وہ ایک طرح سے حکم ہوتا ہے اللہ کی جانب سے، تو یہ ایک طرح سے آرڈر تھا، حکم تھا کہ جو خواب میں تم دیکھ رہے ہو اسے عملی طور پہ انجام دو، اور جناب ابراہیم نے عملی طور پہ انجام دیا۔ لیکن خاص بات یہ ہے کہ جناب اسماعیل کو زبردستی ذبح نہیں کیا یا ذبح کرنے کے لیے لے کر نہیں گئے، بلکہ کہا یا بنیا انی ارى فی المنام انی اذبحک۔ جناب اسماعیل سے جناب ابراہیم نے پوچھا کہ یا بنیا میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ تجھے میں ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، تیری رائے کیا ہے، تجھے ذبح کر دوں؟ یاد رکھیے اگر جناب ابراہیم جناب اسماعیل کو کسی بھی طرح سے طاقت کے بل پہ یا کیسے بھی ذبح کر دیتے تو جناب ابراہیم کا تو ایمان سمجھ میں آتا، لیکن جناب اسماعیل کا ایمان سمجھ میں نہیں آتا۔ جناب اسماعیل نے کہا کہ یا ابت افعل ما تؤمر، بابا آپ کو جو حکم ہوا ہے وہ انجام دیجئے۔ تو جناب اسماعیل کا بھی ایمان سمجھ میں آیا کہ وہ بھی تیار ہوئے ذبح ہونے کے لیے، ابراہیم کا ایمان یہ تھا کہ وہ تیار ہوئے ذبح کرنے کے لیے۔ بہت ہی پیاری بات ہے یہ کہ باپ اور بیٹے دونوں کا ایمان جو ہے یہ ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ کیا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ جب جناب اسماعیل کے گلے پہ چھری چل رہی تھی تو یہ چھری اسماعیل کے گلے پہ تھوڑی چل رہی تھی، وہ تو ایک دمبا آ گیا تھا، آپ سب جانتے ہیں، مجھے وہ کہنا نہیں ہے، لیکن جناب ابراہیم نے اپنے اعتبار سے حضرت اسماعیل کو ذبح کر دیا تھا، اور اللہ بتانا چاہتا تھا کہ ہم سے زیادہ محبت کرتے ہو یا اپنے فرزند سے۔ گویا ایک میسج دیا تمام انسانوں کے لیے کہ محبت اللہ سے پہلے نمبر پر ہونا چاہیے، اس کے بعد تمہارا خاندان ہے، اس کے بعد تمہارے رشتہ دار ہیں، اور سب سے محبوب اگر کوئی ذات تمہاری نگاہ میں ہونی چاہیے تو وہ پروردگار کی ذات ہونی چاہیے۔ اللہ کو ابراہیم کے ذریعے سے اسماعیل کو ذبح نہیں کرنا تھا، بلکہ ایک پیغام اور ایک میسج دینا تھا کہ جب اللہ کا مسئلہ آ جائے تو اللہ کو مقدم کیا جائے گا۔ آپ کا سوال یہ ہے کہ اس میں میسج کیا ہے؟ جی ہاں، یہ قربانی جو ہے اس کے لیے حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ جو عید قربان ہے اس کے کئی فلسفے ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ کم سے کم جو تم قربانی کر رہے ہو اپنے گھر میں اس کا ایک حصہ جو ہے غریبوں میں تقسیم کرو۔ میں آپ کے اس نہایت ہی محترم چینل کے ذریعے سے پیسے والوں سے یہ گزارش کروں گا کہ یہ جو قربانی آپ کرتے ہیں اس کے گوشت کو فریج میں رکھنے کی کوشش نہ کیجیے، بلکہ ان مستحقین تک پہنچائیے کہ جو واقعاً جن کے لیے عام حالات میں گوشت کا فراہم کرنا دشوار ہے۔ لہذا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا پڑوسی بھوکا نہ رہے۔ اور اس سے ایک پیغام میں اور دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو غیر مسلم بھائی ہیں کوئی ایسا عمل ہمارے مسلمان بھائی انجام نہ دیں کہ جس سے ان کو تکلیف پہنچ سکے۔ بے شک
बेशक जाहिर सी बात है कि ईद उल अजहा का असल जो मकसद है वो तमाम चीज़ें आपने रखी कि इसार और कुर्बानी, आपसी भाईचारा, ये तमाम चीज़ें इसमें आ जाती हैं। मैं डॉक्टर शारिक अकील साहब आपके पास आना चाहूँगा, बहुत देर से इंतज़ार आप कर रहे हैं। शारिक अकील साहब, क्योंकि अभी कोरोना के दौर से पूरे तौर से हम लोग बाहर नहीं निकले हैं, चीज़ें हालांकि अब बहुत बदल गई हैं। अब कोरोना के इस पीरियड में कुर्बानी में किन किन बातों का ख़ास तौर पर ख्याल रखना चाहिए? जी, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अबू हुरैरा साहब, कोरोना जो है इस वक्त जिस सूरत हाल में है तो वो कोई तशवीशनाक सूरत हाल नहीं है जी। हमारे मुल्क में 15-16 हज़ार अगर केसेस आ रहे हैं रोज़ाना, तो कोई इतनी तशवीश की बात इसलिए नहीं कि बहुत बड़ा मुल्क है और ये केसेस सब बहुत हल्के माइल्डर केसेस हैं। कोई सीरियस सिम्टम्स नहीं है, इसमें कोई ऑक्सीजन ड्रिप नहीं है, कोई फेफड़ों का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। अलबत्ता जो एहतियाती तदाबीर हम शुरू से बताते हैं वो इसमें भी ख्याल रखना है। मिसाल के तौर पे आप कुर्बानी जिस जगह करें वो साफ़ सुथरी जगह हो और कवर्ड हो, ढकी हुई हो तो ज़्यादा अच्छा है। आम शाहराहों पे नहीं करना चाहिए, बल्कि जो एरिया हो वो कवर्ड हो। दूसरा ये कि फूड हैंडलर जो भी हैं, जो भी गोश्त को लेके जा रहे हैं, उन्हें जहाँ तक हो सके ग्लव्स का इस्तेमाल करना चाहिए। आम हालात में भी करना चाहिए, इन दिनों में ज़्यादा करना चाहिए। और जाहिर है कि जानवर साफ़ सुथरा और सेहतमंद होना चाहिए। हमेशा से जानवर के जो के लिए ख़रीदते वक्त हिदायत हैं कि वो बीमार ना हो, सेहतमंद हो, वो अपनी जगह है। जैसे ही ज़िबा होता है तो जो खून है उसको फ़ौरन ही आप उसे डिस्पोज ऑफ करें, या तो ऐसी नालियों में वो जाए जहाँ वो नज़र ना आए, या फिर ज़ेर ज़मीन उसको गड्ढा खोद के उसको फ़ौरन ही आप दफना दें। मेरे ख्याल से अगर इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो फिर कोविड किसी सूरत में भी मान्य नहीं होगा। और दूसरी बात ये कहूँगा कि बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ इन जगहों पे न की जाए। और अगर आप देख रहे हैं कोई खुदा न खास्ता कोई कस्साब है, ज़िबा करने वाला है, उसको कोई बीमारी है या वो खांस रहा है बहुत ज़्यादा, तो उसको ज़िबा नहीं करना चाहिए और उसे कम से कम डबल ग्लव्स का, डबल मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए। तो बिल्कुल आप कुर्बानी ज़रूर कीजिए, क्योंकि कुर्बानी इस्लाम का हिस्सा है। लेकिन जिस तरह से डॉक्टर साहब ने बताया, तमाम पैनलिस्ट ने बताया कि साफ़ सफाई का ख़ास ख्याल रखें, जो गाइडलाइन दी गई है उस गाइडलाइन पर पूरा अमल करें, उसका ख्याल रखें। और इस्लाम में भी यही चीज़ बताई गई है कि साफ़ सफाई जो है वो आधा ईमान है। इस वजह से आप कुर्बानी ज़रूर कीजिए, लेकिन जो गाइडलाइन है और जो बातें कही जा रही हैं इस पर आपको अमल ज़रूर करना है। बहुत अच्छी बातचीत चल रही, बहुत छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद फ़ौरन हाजिर होते हैं। Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network.
16 channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore views. तो ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं ईद उल अजहा पर खास मुबाहिसा, ईद की भारतीय तहजीब और हम। नाज़रीन, आज इस खास मुबाहिसे में हमारे साथ बहुत खास मेहमान जुड़े हुए हैं और मेहमानों का पहले ही हम आपसे तारुफ करा चुके हैं। ब्रेक के बाद मैं मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली साहब आपके पास दोबारा से आना चाहूँगा। मौलाना, देखते हैं कि जिस तरह से भी डॉक्टर शारिक अकील साहब भी बता रहे थे कि जब कुर्बानी करनी होती है तो उस कुर्बानी को देखा जाता है कि सेहतमंद हो, किसी तरह का कोई दाग ना हो, जानवर खूबसूरत हो। लेकिन एक चीज़ हम देखते हैं कि जो कुर्बानी करने जा रहा है वो अपने अंदर झांक कर नहीं देखता है कि उसके अंदर क्या कुछ कमियां हैं, ईमानी तौर पर वो कहाँ खड़ा है। सही बात है कि कुर्बानी का जो असल मकसद है वो एक तरफ तो ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जो सुन्नत है वो हमेशा जिंदा रहे, और जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के फरमाने के बाद हर साल ईद उल अजहा के मौके पर कुर्बानी की है। लिहाजा कुर्बानी मजहब इस्लाम में ईद उल अजहा के मौके पर किसी रस्म रिवाज का नाम नहीं है, बल्कि हर साहिब हैसियत मुसलमानों का मजहबी फरीजा है। लिहाजा इसको मजहबी फरीजे के तहत ही अंजाम देना चाहिए, यही नियत होनी चाहिए। और जो ये एक फैशन चल गया है कि हम इस बात का को शो करें कि हमने इतना महंगा बकरा या हमने अपने इतना महंगा जानवर खरीदा है और सोसाइटी में हम उसका शो ऑफ करें, इसकी मजहब इस्लाम में कतई तौर पर इसको पसंद नहीं किया गया है। बल्कि जो कुर्बानी की असल रूह है वो रूह ये है कि बकरे के गर्दन पर छुरी चलाने से पहले हम अपनी सब नाजायज ख्वाहिशात, अपनी सब गैर इंसानी गैर इस्लामी ख्वाहिशात की कुर्बानी पेश करें, और कुर्बानी करने से करने से पहले इस बात का अहद करें कि जो हम अल्लाह के हुजूर में कुर्बानी पेश कर रहे हैं सिर्फ ये बकरे की नहीं कुर्बानी पेश कर रहे हैं, बल्कि इसी के साथ साथ हमारी नियत ये है कि जो सीरत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की थी, जो सीरत हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की थी, जो शरीयत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर तशरीफ लाए, उस पर हम अपनी बकिया जिंदगी पूरी तरीके से अमल करेंगे। इसीलिए अभी ईद उल अजहा के मौके पर इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया फिरंगी महल लखनऊ की तरफ से जो 11 पॉइंट एडवाइजरी जारी की गई है, उनमें इन तमाम बातों की तरफ आवाम को मुतवज्जह कराया गया है। और उसी के साथ साथ इस एडवाइजरी में ये बात भी कही गई है कि जाहिर सी बात है आप किसी भी ऐसे जानवर की कुर्बानी ना करें जिस पर की कोई भी कानूनी पाबंदी हो, और किसी भी पब्लिक प्लेस पे कुर्बानी ना करें, ना गली में करें, ना सड़क के किनारे करें, ना किसी पार्क में करें, बल्कि पहले से जहां पर कुर्बानी की परमिशन कानूनी तौर पर है सिर्फ वहीं पर कुर्बानी करें। और उसी के साथ साथ कुर्बानी के जानवर का जो वेस्ट है उसको कहीं रास्ते में ना फेंक करके, बल्कि नगर निगम की तरफ से, कॉरपोरेशंस की तरफ से जो इंतजामात किए जाते हैं उसी का इस्तेमाल करें। और उसी के साथ साथ कुर्बानी करते वक्त ना उसकी कोई फोटो ले, ना उसका कोई वीडियो बनाए, ना ही उसको सोशल मीडिया पर अपलोड करें। और इस बात का खुसूसी ख्याल रखें कि आपका जो पड़ोसी है, चाहे वो किसी भी मजहब के हों, उनको आपके कुर्बानी करने से किसी दिक्कत और परेशानी का सामना न करना पड़े। इसीलिए इस एडवाइजरी में ये भी कहा गया है कि कुर्बानी के जानवर का खून आप कतई तौर पर नाली में ना बहाएं, वो शरई तौर पर भी मना है, हाइजीन के नुक्ते नज़र से भी नुकसानदेह है। लिहाजा गड्ढा खोद कर या कच्ची ज़मीन में उस खून को दफन कर दें ताकि वो पेड़ पौधों के लिए खाद का भी काम करे। और जब आप गोश्त बांटने जाएं तो गोश्त खुला होकर ना ले जाएं, बल्कि उसको पूरी तरीके से पैक करके जाएं। और इस गुर्बत के ज़माने में, जबकि जो अभी 2 दिन पर आज ही जो यूएन की रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक कोरोना के बाद से पूरी दुनिया में हर 10 में से 1 आदमी पूरी तरीके से भूखा रहता है। तो ऐसे मौके पर बकरीद में गोश्त गरीबों में और ज्यादा बांटा जाए, इसका एहतमाम किया जाए। और यही बुनियादी तौर पर ईद उल अजहा में कुर्बानी का एक बड़ा मकसद है कि वो गरीब गुरबा जिनको साल भर अच्छा खाना मैसर नहीं होता है, उनको कम से कम बकरीद के मौके पर अच्छा खाना हम और आप मिलकर मैसर करें। बिल्कुल, तो मौलाना साहब ने बहुत अच्छी बात कही कि आप कुर्बानी ज़रूर कीजिए, लेकिन जो गाइडलाइन है उसका ख्याल रखिए और ख़ासतौर से अपने पड़ोसियों का ख्याल रखिए। और जो गरीब गुरबा हैं,
उनका आप खास ख्याल रखिए। और यही पैगाम दरअसल कुर्बानी का, बकरीद का और ईद उल अज़हा का यही पैगाम है कि जो गरीब हैं उनका ख्याल रखा जाए और सबके हुकूक का ख्याल रखा जाए। सबसे अहम ये बात है। मैं डॉक्टर पंडित सागर त्रिपाठी साहब आपके पास आना चाहूँगा। सागर साहब, पूरी दुनिया हम देख लेते हैं, टहल रहते हैं, लेकिन जब हिंदुस्तान पर नज़र पड़ती है तो लगता है कि हिंदुस्तान जो है तहजीबों का और त्योहारों का गुलदस्ता है। लेकिन सागर त्रिपाठी साहब, ये भी किसी से ढका छुपा नहीं है कि पिछले कुछ दिनों में, पिछले कुछ, या यूं कहा जाए कि हालिया कुछ सालों में हालात बहुत सर बदल गए। एक तशवीश सी है। कुछ शरपसंद ऐसे हैं जो एक लकीर खींचने की कोशिश कर रहे हैं, जो आपसी भाईचारे, जो अमन, जो इत्तिहाद के लिए खतरा बन रहे हैं। सबसे पहले तो हम मशकूर ममनून हैं हजरत रंग महली साहब के कि उन्होंने जो रास्ते हमें बताए हैं जी, और जिस सलीके से तीनों हजरात ने अपनी बातें कही हैं, ये हमारी नस्ल के लिए ये इसके फॉलो करने के जो तरीके अलग अलग हो सकते हैं, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, चाहे वो ईद का जश्न का त्योहार हो या दिवाली या होली का हो। मैं सिर्फ दो बातें कहना चाहूंगा। शायर हूं, अपनी बात मुख्तसर करके शायरी में कह देता हूं जी, इरशाद के ऐशो इशरत की दीद अच्छी है। ऐशो इशरत आज की भी दीद अच्छी है। हुजूर, सारी इस कायनात में हमारे मुसलमान भाई जितने सब्र वाले हिंदुस्तान में हैं, कंपैरेटिवली दुनिया में कहीं भी नहीं है। और ऐशो इशरत की दीद अच्छी है, यानी गुफ्तो शुनीद अच्छी है। और हिंदू मुस्लिम है मनाते मिलकर, अपने भारत की ईद अच्छी है। वाह, तो ये जो जज्बा हमारा है। खाली एक सवाल मैं मौलाना हजरत रंग महली साहब से गोश गुजार हूं। मेरे बहुत मासूम, मेरे मुसलमान भाई दोस्त, मेरे गांव में रहता मासूम, आज सवेरे उसने मुझसे एक सवाल किया कि जो उसका मंशा था कोरोना के दौरान में बकरा पूरा खरीद पाने की बिसात नहीं थी, दिनों दिन कीमतें बढ़ती गई, परसों से बहुत परेशान था। आज सुबह को उसने हमसे एक सवाल कर लिया कि भाई साहब, हम अपने मजहब के बारे में तो जानते हैं, लेकिन ये बताइए, आप बहुत ज्यादा इस्लाम को बहुत करीब से पढ़ते रहते हैं, हमारे घर में मुसल्ले रखे हुए हैं, मुकद्दस कुरान शरीफ सबसे पाकीज़ा जगह जहां होनी चाहिए वहां रखा हुआ है। उन्होंने एक सवाल ये किया कि मेरे पास मेरी वक़्त बिसात एक बकरा खरीदने की नहीं है, साझे में बकरा जिस अकीदत के जज्बे से मैं खरीदना चाहता हूं, सामने वाला शायद मेरे इम्तिहान पे खरा न उतरे, क्या यह जायज होगा कि मैं उसके 40 हिस्से बनाऊं, अपने इलाके के गरीब लोगों में मैं जाकर के उसको दे आऊं? क्या ये मुनासिब होगा और क्या मेरा मकसद पूरा हो जाएगा? ये मेरा सवाल जो है, अपनी रहनुमाई के लिए उसने हमसे गुजारिश की और मैं हजरत से गुजारिश कर रहा हूं कि हमारी रहनुमाई फरमाएं। मौलाना खालिद रशीद फरंगी महली साहब। नहीं, बिल्कुल वो मदद कर सकते हैं उसमें। जैसा मैंने अर्ज किया कि शरीयत में हर मसले की का हल है, गुंजाइश है, और हमें इस बात को जहन में रखना चाहिए कि बकरीद के मौके पर कुर्बानी कोई रस्म रिवाज, कोई कस्टम ट्रेडिशन नहीं, बल्कि मजहबी फरीजा है, और उस मजहबी फरीजे को मजहबी तौर पर ही अदा करना है। अगर वो गरीबों की उसी पैसे से मदद करना चाहते हैं तो बहुत आसान तरीका है कि बड़े जानवर में वो एक हिस्सा ले लें, और एक हिस्सा इस पर आराम से 2500 से लेकर 3000 रुपए तक उनको मिल जाएगा, और उससे उनका कुर्बानी का फरीजा अदा हो जाएगा, और बाकी पैसे से वो गरीबों की मदद आसानी के साथ कर सकते हैं। सागर साहब, उसके लिए जरूरी नहीं है कि वो 40,000 का ही बकरा जाके खरीदें, तभी उनका मजहबी फरीजा अदा होगा। सागर साहब, जवाब आप तक आया? सर, जवाब भी मिल गया। बस एक शेर हजरत के लिए कह रहा हूं कि सखावतों में भी इनकी अजब सलीका है जी। ये खुद ही शर्त लगाते हैं, हार जाते हैं। कुर्बान जाए हजरत रंग महली साहब आप। बहुत खूब, बहुत खूब। चलिए हम अब डिबेट को आगे बढ़ाते हैं, अपने इस मुबाहिसे को आगे बढ़ाते हैं। मौलाना असलम रिजवी साहब, मैं आपके पास आना चाहूंगा। मौलाना, जो सवाल यहाँ पर सागर त्रिपाठी साहब ने, बहुत अच्छा इशू उन्होंने उठाया है
کہ ایک بڑی تعداد ہے اور کورونا میں خاص طور سے لوگوں کے حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے، تو کیا قربانی کا بدل کچھ ہو سکتا ہے کہ آپ اگر جانور کی قربانی نہیں کر رہے ہیں اور اس کے بدلے میں غریبوں کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں تو کیا اس طرح کا کوئی بدل ہو سکتا ہے؟ قربانی جو ہے اس کا جو ثواب ہے وہ قربانی ہی کے کرنے سے ثواب ملے گا جی، یعنی ایک ثواب اللہ نے قربانی کرنے والوں کے لیے معین کیا ہے. جب روزے محشر ہم جائیں گے تو ہمارے نام اعمال میں ایک ثواب قربانی کرنے کا دکھائی دے گا، تو اس کا ایک ثواب الگ ہے. اور کسی غریب کی مدد کرنے کا بھی ایک ثواب ہے کہ غریب ہے آپ کو اس کی مدد کرنا ہے، تو نام اعمال میں اس کا جو بھی اللہ کی نگاہ میں ثواب ہے وہ آپ کو دے گا. تو اگر آپ قربانی کریں گے تو قربانی کا ثواب آپ کو اللہ دے گا. اگر آپ کسی غریب کی مدد کریں گے تو اس کا ثواب دے گا. کہ اگر حالات ایسے ہوں کہ ہمیں قربانی نہ کر کے بہت سے لوگوں کی جان بچانی ہے یا ایسے مریض ہیں کہ جن کے لیے علاج کرنا ناگزیر اور ضروری ہے، نہیں بالکل مولانا، بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ ایک گھر میں کئی جانوروں پر قربانی کی جاتی ہے، بیوی کے نام بھی قربانی، بچوں کے نام بھی قربانی، ابا کا انتقال ہو گیا ان کے نام بھی قربانی. جی میں اتفاق سے وہیں آ رہا تھا کہ ایسے اگر حالات پیدا ہو جائیں کہ کسی علاقے میں واقعا پریشانیاں ہیں، تو ایک فیملی میں، ایک خاندان میں، جیسا کہ آپ نے فرمایا، بہت اچھی بات آپ نے کہی کہ ایک خاندان میں کئی بکرے ذبح کیے جاتے ہیں، تو وہ لوگ یہ کر سکتے ہیں کہ صرف ایک بکرا ذبح کریں اور باقی جو پیسے ہیں جو انہوں نے قربانی کے لیے جمع کیے تھے وہ غریبوں میں تقسیم کر دیں. یہ انسانی نظریہ بھی ہے، یہی اسلامی نظریہ بھی ہے. بالکل. مولانا کیا کچھ اپیل کرنا چاہیں گے، کیونکہ بہت سی اسلامی تنظیمیں ہیں، مسلم تنظیمیں ہیں جنہوں نے گائیڈ لائن پر عمل کرنے کی مسلمانوں سے اپیل کی ہے. خاص طور سے عیدین کی جو نماز ہوتی ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عیدگاہ کے باہر سڑک پر نماز پڑھی جاتی ہے. اس کے علاوہ پارکنگ اور ٹریفک کا بالکل خیال نہیں رکھا جاتا ہے. اور پھر جب قربانی ہوتی ہے اس کے بعد جو بہت سی باتیں ابھی اس مباحثے میں آ بھی چکی ہیں کہ قربانی ہوتی ہے اور صاف صفائی کا خیال نہیں رکھا جاتا ہے. ایسے میں کیا کچھ اپیل کرنا چاہیں گے؟ جی ہاں، دیکھیے سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ لفظ قربانی یہ خود ایک ایسا لفظ ہے کہ جسے ہم کو اپنے وجود میں جو ہے اس قربانی کے لفظ کو سمانا ہوگا. قربانی یعنی سیکریفائس. پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ ہم کو اپنے ایگو کو قربان کرنا پڑے گا، ورنہ صرف ایک بکرے کو قربان کرنا کافی نہیں ہوگا. ہمیں اپنے غرور اور تکبر کو قربان کرنا پڑے گا، ہمیں اپنے انا کو قربان کرنا پڑے گا. آپ بڑی اچھی بات کہی مولانا خالد صاحب نے، جو مجھ تک جو ان کی آواز آئی کہ ہم لوگ شو آف کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بکرا جب آتا ہے تو لوگ اس کو لے کر محلے میں گھومتے ہیں. یہ غلط ہے، یہ شو آف ہے. 1% بھی اگر آپ نے لوگوں کو دکھانے کے لیے قربانی کی ہے تو اس کا ثواب آپ کو نہیں ملے گا، کیونکہ یہ ریاکاری ہے، یہ شو آف ہے، اور اللہ کو ریاکار بالکل پسند نہیں ہے. لہذا وہ میری گزارش، جیسا کہ آپ نے فرمایا، دست ادب جوڑ کر نہایت ادب و احترام کے ساتھ مؤدبانہ گزارش کرنا چاہتا ہوں نیوز 18 کے ذریعے سے کہ لوگ یہ کام نہ کریں. بکرے کو باہر گھماتے یہ دکھانے کے لیے کہ ہمارا بکرا اتنا بڑا ہے اور ان کا ایسا ہے مثلا، یہ سب چیزیں صحیح نہیں ہے. آپ کا یہ سونا جو ہے یہ مٹی میں تبدیل ہو جائے گا، بلکہ مٹی کی بھی قیمت ہوتی ہے. ایسے عمل کرنے والوں کا کو اللہ کوئی ثواب بھی نہیں دے گا، بلکہ وہ پروردگار ریاکاری کرنے والوں سے ناراض ہے. یہ ایک خلیل اللہ کے عمل کو جو ہے گویا ان کی جو عظمت ہے اس کو بیان کرنے کے لیے یہ کام، یہ عید رکھی گئی ہے، یہ عید اضحیٰ، یہ عید قربان. لہذا خلیل کا مطلب ہوتا ہے دوست. ہم کو ایسا کام کرنا چاہیے کہ عید اضحیٰ کے ذریعے سے دوستی عام کی جائے. خلیل اللہ اللہ کا دوست ہے، تو ہم کیا اللہ کے دوست کی یاد بنائیں اور لوگوں کے درمیان جو ہے تعلقات خراب کریں. جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ عید جب ہوتی ہے تو ٹریفک جام ہو جاتی ہے. کوشش کریں کہ اس طریقے سے ہماری جو تنظیم کے سربراہ ہیں، جو آرگنائزیشن کے جو سربراہ ہیں، اس طریقے سے مینج کریں
کہ کسی کو ٹریفک کا جو پرابلم نہ ہونے پائے، اور وہ تمام چیزیں جو ذبح کرنے کے بعد، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ جو قربانی کے جو وہ گوشت کے وہ حصے جو کھائے نہیں جاتے ہیں، اس کو اس طریقے سے ڈسٹروائے کریں کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچنے پائے. ہماری یہ جو عید ہے، اس سے پیغام محبت پہنچنا چاہیے، لوگوں کے درمیان ایک اچھا میسج پہنچنا چاہیے. اسلام ایک امن کا مذہب ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ عید قربان کے ذریعے سے امنیت پر جو ہے اثر پڑے. یہ قطعاً جو ہے اللہ اس سے راضی نہیں ہوگا. حضرت ابراہیم کو بھی راضی کرنا ہے تو ہم کو محبت کا ہی میسج دینا پڑے گا، محبت کا پیغام دینا پڑے گا. بالکل، بہت اچھی بات مولانا اسلم صاحب آپ نے کہی کہ امن، بھائی چارے اور کو بڑھانے کی کوشش کی جانی چاہیے، اور تمام جو گائیڈ لائن ہے اور جو باتیں ہیں ان کا خاص خیال رکھا جانا چاہیے. میں ڈاکٹر شارق عقیل صاحب، میں آپ کے پاس آنا چاہوں گا. بہت غور سے تمام چیزیں آپ سن رہے ہیں. شارق عقیل صاحب، میڈیکل کے اعتبار سے کن کن باتوں کا خیال رکھنا جانا چاہیے؟ تمام چیزیں آپ نے رکھی. سر، پہلے ہم دیکھتے تھے کہ بکروں کو یا جانوروں کو گھر میں بقرعید سے کافی پہلے سال بھر یا 6 مہینے رکھا جاتا تھا، انہیں پالا جاتا تھا، ان سے بڑی محبت اور رغبت ہو جاتی تھی. لیکن اب روایت یکسر اب بدلتی جا رہی ہے. اب بقرعید سے 2-4 روز پہلے بازار جاتے ہیں، بکرا لے آتے ہیں اور اس کی قربانی کر دیتے ہیں. مطلب یہ کہیے کہ ایک فارمیلٹی ادا کر دیتے ہیں. دیکھیے ابو ہریرہ صاحب، حالات بدلے ہیں. پہلے لوگوں کے پاس جگہ ہوتی تھی، وقت ہوتا تھا، تو وہ جانور کو پہلے لاتے تھے. اصل میں دیکھیے کیا ہے کہ اب حضرت ابراہیم نے اپنی محبوب ترین چیز اللہ کے راستے میں قربان کی تھی، تو اس کے پیچھے اسپرٹ یہ تھی کہ ہم بکرے کو اپنے ساتھ رکھیں تو محبت ہو جاتی ہے. گھر کے برتنوں سے آپ کو محبت ہو جاتی ہے، اسی طرح جو جانور آپ پال رہے ہیں جب کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ اللہ کے راستے میں قربان کر رہے ہیں، تو پھر اسے ایک محبت، وہ گھر کا ایک فرد بن جاتا ہے، تو پھر وہ محبت بھی قربان ہوتی ہوئی دکھتی تھی. لیکن اب ظاہر ہے زیادہ تر لوگ اپارٹمنٹس میں رہتے ہیں، اب لوگوں کے پاس وہ جگہ نہیں، چھوٹے چھوٹے مکانات میں رہتے ہیں، نہ لوگوں کے پاس وقت ہے، تو وہ تو اب ممکن نہیں رہا. میں ابو ہریرہ ایک بات کہنا چاہوں گا. آپ نے جو کہا تھا کہ کورونا کے بعد جو غربت آئی ہے، اب آپ یہ سمجھیے کہ یہ قربانی جو ہے یہ غربت کو دور کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. دیکھیے جو گوشت اکٹھا ہوتا ہے، یہ اس کا 1/3 تو لازماً غربا کو دینا ہے. غریب، مسکین، لاچار، انتہائی جو مفلس لوگ ہیں ان کو دینا ہی دینا ہے 1/3، اور لوگ دیتے ہیں. آپ ذرا اندازہ لگائیے ایک اس کے معجزے کا قربانی کے. ہندوستان میں اگر آپ مانتے ہیں کہ 20 کروڑ مسلمان ہیں اور 10% لوگ قربانی کر رہے ہیں، صرف 10% کی میں بات کر رہا ہوں، بالکل، تو اگر 2 کروڑ لوگ بھی قربانی کر رہے ہیں، اور ایک جانور میں اب زیادہ تر لوگ دیکھیں بکرا بہت لوگ نہیں کرتے، اوسط درجے کے لوگ جو لوگ ہوتے ہیں وہ زیادہ تر قربانی میں، بڑی کے قربانی میں، بھینس وغیرہ میں حصہ کرتے ہیں. منیمم 15 کلو گوشت اگر یہ قربانی سے حاصل ہوتا ہے تو ہمیں 30 لاکھ کوئنٹل گوشت صرف ہندوستان میں حاصل ہوتا ہے. یہ گوشت جاتا کہاں ہے؟ یہ گوشت غربا میں جاتا ہے، مساکین میں جاتا ہے، اور وہ اسے 15 دن 20 دن ایک مہینہ رکھ کے کھاتے ہیں. تو یہ غربت دور کرنے کا بہترین طریقہ ہے. میل نیوٹریشن دور کرتا ہے. فرسٹ کلاس بایولوجیکل پروٹین ہوتی ہے. آج کے زمانے میں بڑے کا گوشت بھی 250-300 روپے سے کم نہیں ہے، بالکل، ہے نا. تو یہ تو خود ایک غربت کو دور کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. اور وہ بات بالکل صحیح مولانا خالد رشید صاحب نے کہی، مجھے پسند آئی. دیکھیے قربانی اصل میں اپنے اندر کے جانور کی قربانی ہے. آدھا تو فریج میں رکھا رہتا ہے، 30 لاکھ کوئنٹل میں آدھا تو فریج میں رکھا رہتا ہوگا. اگر دیکھیے 1/3 تو سب لوگ بانٹتے ہیں. اپنا گوشت آپ کو اپنے حصے کا 1/3 کا اگر آپ اسے 2 مہینے بھی رکھ کے کھا رہے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، بشرطے کہ وہ آپ کا اپنے حصے کا 1/3 میں ہو، اس سے زائد نہ ہو، ہے نا. تو لیکن اصل قربانی تو وہ ہے کہ آپ اپنے اندر کے جانور کی قربانی کیجئے. حسد کی، کینہ کی، غرور کی، تکبر کی، شان و شوکت کی، نمود و نمائش کی، جو رضوی صاحب بتا رہے بالکل صحیح بات ہے، ریاکاری کی. یہ اس کی حسد، کینہ، غیبت، ریاکاری، شان و شوکت، نام و نمود، اور بکرے کو لیے جا رہے ہیں اور گھما رہے ہیں اور واٹس ایپ پہ ڈال رہے ہیں. قطعاً یہ نہیں کرنا چاہیے. جانور کی کوئی تصویر ہمیں سوشل میڈیا پہ نہیں ڈالنی چاہیے. ہم یہ اللہ کے لیے کر رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کے لیے قربانی کر رہے ہیں، یہ خیال رکھنا چاہیے.
اور میں صرف ایک دو چیز بتانا چاہوں گا قربانی کے بارے میں. ہم ڈاکٹرز لوگ ABCD بتاتے ہیں. ایک کا مطلب یہ ہے کہ ایریا صاف ہونا چاہیے, صاف ستھرا جہاں آپ کرتے ہیں, اور کورڈ ہونا چاہیے. B سے مراد ہے کہ بیسٹ اینیمل ہونا چاہیے, ہے نا. اور C سے مراد ہے کلینلینس, صفائی ستھرائی, جو آپ سب جانتے ہیں الطہور شطر الایمان, نصف ایمان ہے. اور گوشت جب ڈسٹریبیوٹ کریں تو کورڈ کر کے, ڈھک کے کریں, وہ بھی C میں شامل ہے. اور D کے معنی ہے ڈسٹریبیوشن اور ڈسپوزل, یعنی قربانی کے جو باقیات ہیں, جو قربانی کے لیفٹ آؤٹ ہیں, ان کو پراپرلی, بہت ہائیجینیکلی, سنت طریقے سے ڈسپوز آف کریں. ایسے نہیں کہ آپ نے پھینک دیا سڑک کے اوپر اور گلی کے اندر, بلکہ اس کو دفنایا جائے, یا پھر بلدیہ کی جو گاڑیاں آتی ہیں ان میں اسے باندھ کے, بوری وغیرہ میں باندھ کے آپ اس میں ڈال دیں. یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اپنے علاقوں میں آپ بلدیہ سے پہلے بات کر کے رکھیں کہ بلدیہ کی گاڑیاں مناسب مقامات پر آ کے کھڑی ہو جائیں. اور اگر نہیں آ رہی تو پھر آپ کی ذمہ داری ہے کہ قربانی کے باقیات بھی واجب احترام ہیں, ان کا بھی تقدس ہے, تو ان کو آپ اچھی طرح سے ڈسپوز ہو. اور پھر ڈسٹریبیوشن آف میٹ, وہ جو آپ کہہ رہے تھے وہ فریج میں نہیں رکھنا چاہیے, وہ پتہ چلا فریج کی زینت بن رہا ہے, بلکہ 1 2 4 5 دن ہفتے بھر آپ نے کھایا, اس کے بعد سب غربا میں تقسیم ہونا چاہیے. یہی اصل روح ہے قربانی کی, اور اس یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے لوگوں کو اچھی غذا غربا تک پہنچانے کا. بالکل. تو دیکھیے ڈاکٹر صاحب نے کتنے آسان طریقے سے, ابو ہریرہ جی شارق صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. میں یہ پڑھنا چاہ رہا تھا جو, ہاں میں ایک شعر پڑھنا چاہتا تھا ساگر صاحب کے لیے, مجھے بہت اچھا لگا. نہ تیرا ہے نہ میرا ہے, یہ ہندوستان سب کا ہے. نہ تیرا ہے نہ میرا ہے, یہ ہندوستان سب کا ہے. نہیں سمجھی گئی یہ بات تو نقصان سب کا ہے. بالکل, بہت اچھی بات. جو اس میں مل گئی ندیاں, جی جو اس میں مل گئی ندیاں, دکھائی پھر نہیں مہاساگر بنانے میں, مگر احسان سب کا ہے. بہت یہ پیار و محبت کا جو مہاساگر, پیار و محبت کا جو مہاساگر اور گنگا جمنی تہذیب کا جو مہاساگر ہندوستان ہے, اس میں ہم سب کو اپنی قربانی دینی ہوگی پیار و نفرتوں کو مٹانے کے لیے. اور عید سے بہتر کوئی موقع نہیں ہے کہ ہم جب دوسروں کو گلے لگاتے ہیں اور بھول جاتے ہیں, دشمنی کسی سے بھی اگر ہے بھول جاتے ہیں, کہتے ہیں نا وہ عید کا دن ہے گلے آج تو لگ جا ظالم, تو اس کو بنا کے سب کو گلے لگا کے پڑوسیوں کا خیال رکھ کے کسی کے جذبات مجروح نہ ہوں, اس طرح عید منائیں, تو یہ عید ہمارا بہترین تعارف بگڑائے گی اس ملک میں. بالکل. ساگر صاحب, میں نے شروع میں کہا تھا کہ ڈاکٹر شارق عقیل صاحب پیشے سے تو ڈاکٹر ہیں, لیکن ادب کے بھی ڈاکٹر ہیں, اور کئی ہزار اشعار ڈاکٹر شارق عقیل صاحب کو یاد ہیں. جزاک اللہ, کیا کہنے, یہ میرا تجربہ بھی ہے, میرے استاد بھی ہیں ڈاکٹر شارق عقیل صاحب. تو بڑی اچھی بات چیت چل رہی ہے, اور جس طرح سے ڈاکٹر شارق عقیل صاحب نے بتایا کہ صرف ABCD کا خیال رکھیے بس, اور کچھ نہیں کرنا ہے. تو جو گائیڈ لائن ہے اس پر عمل کیجئے, اور میڈیکل کے اعتبار سے جو چیزیں ہیں اس کا بھی خیال رکھا جانا چاہیے. بہت چھوٹا سا بریک لیں گے, تمام پورا پینل ہمارے ساتھ جڑا ہوا ہے, آخری حصہ اس ڈیبیٹ کا بھی باقی اور بہت اہم حصہ ہوگا. بہت چھوٹا سا بریک لیں گے, فوراً حاضر ہوتے ہیں. $16 channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. تو بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے. آپ دیکھ رہے ہیں عید الاضحیٰ پر خاص مباحثہ, عید کی بھارتی تہذیب اور ہم. ناظرین, عید الاضحیٰ پر خاص مباحثے میں آج بہت خاص شخصیات ہمارے ساتھ جڑی ہوئی ہیں, جن کا پہلے ہی میں نے آپ سے تعارف کرایا ہے, اور عید میں کن کن باتوں کا خیال رکھا جانا چاہیے, عید الاضحیٰ کی تاریخ کیا کچھ ہے, یا بدلتے وقت میں کن باتوں کا خاص طور پر خیال رکھنے کی ضرورت ہے, انہی تمام ایشوز پر ہم بات کر رہے ہیں. میں بریک کے بعد مولانا خالد رشید فرنگی ملی صاحب آپ کے پاس آنا چاہوں گا. سر, بریک پر جانے سے پہلے ڈاکٹر شارق عقیل صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کہی, اور مجھے بھی یہ لگتا ہے کہ انہوں نے
ایک کیلکولیشن کیا کہ 30 لاکھ کوئنٹل تقریباً گوشت ہندوستان میں ہوتا ہے، اس کے علاوہ پوری دنیا میں جو اسلامک ممالک ہیں انہیں چھوڑ دیا جائے. سر کیا آپ کو نہیں لگتا ہے کہ ایک جو نظام ہونا چاہیے پورے عید الاضحیٰ میں اتنی بڑی تعداد میں جانوروں کی قربانی ہوتی ہے، ایک جو نظم ہونا چاہیے، جو اس کے لیے مکمل ایک نظام ہونا چاہیے، اس میں کمی رہ جاتی ہے کہیں نہ کہیں، یا وہ نظام ہمارے پاس نہیں ہے؟ دیکھیے کوئی جو بھی عید الاضحیٰ کا پورا خاص کر جو جانوروں کا پورا ایک سیکٹر ہے وہ کوئی آرگنائز سیکٹر نہیں ہے، بلکہ عام طور پر کسان گاؤں میں سال بھر جانور پالتے ہیں اور اس کے بعد عید الاضحیٰ کے موقع پر زیادہ تر شہروں میں لا کر بیچتے ہیں. اور جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا یہ امپلائمنٹ کا ایک بہت اہم ذریعہ ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو اگر اس کو اس نام سے لیں کہ جو اکنامکس آف عید الاضحیٰ ہے اس سے ہمارے ملک کی اکانومی کو بھی ایک بہت بڑا بوسٹ ملتا ہے. اور اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ ہر سال تقریباً 20 لاکھ کسانوں کو اس سے امپلائمنٹ حاصل ہوتا ہے اور ایک اندازے کے مطابق تقریباً 40 کروڑ لوگوں کو پیٹ بھر کھانا جانور کے گوشت کے ذریعے سے ملتا ہے. 1/3 حصہ ہر وہ شخص جو کی قربانی کرتا ہے، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا، وہ غریب کو دیتا ہی دیتا ہے اور یہ شریعت کا حصہ ہے. اور پورے ملک میں جو ایک سروے کیا گیا ہے اس کے مطابق تقریباً 10,000 کروڑ روپے کا بزنس ہر سال عید الاضحیٰ کے موقع پر ہوتا ہے. تو یہ اتنا بڑا والیوم ہے جس سے کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو فیضیاب ہوتے ہیں. اس کو بڑے پیمانے پر لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے، جس سے کہ جن لوگوں کے ذہنوں میں اس کے لیے اگر کوئی ایک میکانزم یا ایک روڈ میپ تیار کیا جائے، اور جس طرح سے ڈاکٹر شارق عقیل صاحب یا پینل میں تمام لوگوں نے جس طرح سے باتیں کہیں کہ اس کا ایک بہت اچھا استعمال ہو سکتا ہے غربا کے لیے، جو لوگ بھوکے رہ جاتے ہیں ان کے لیے، ایک روڈ میپ یا میکانزم کی کمی محسوس ہوتی ہے؟ دیکھیے اتنے بڑے ملک میں کوئی ایسا روڈ میپ یا ہم سمجھتے ہیں کوئی ایسا میکانزم ڈیولپ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، کیونکہ مسلمانوں کی تو مولانا دیکھیے بہت بڑی بڑی تنظیمیں ہیں، جمعیت علماء ہے، مسلم پرسنل لا بورڈ ہے، اس طرح سے بہت سے تنظیمیں جو یہ کام کر سکتی ہیں، اتنا مشکل نہیں ہوگا. دیکھیے گوشت کو آپ کہیں پر بھی زیادہ دن تک اس کو فریز کر کے نہیں رکھ سکتے ہیں. اس کا سب سے آسان طریقہ وہی ہے جو اس وقت چل رہا ہے کہ آپ نے قربانی کی، آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے جاننے والوں میں، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے محلے میں کون شخص غریب ہے، آپ نے اس کو گوشت بانٹ دیا. اور یہی سلسلہ ہر انسان اس کو فالو کرتا ہے، ہر مسلمان اس کو فالو کرتا ہے. اور اس جو میکانزم اس وقت ہے اس کے ذریعے سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو واقعی میں غریب ہے اس تک ہم اور آپ گوشت پہنچانے میں کامیاب ہوتے ہیں. اور یہی قربانی کا سب سے بڑا فائدہ ہم سمجھتے ہیں انسانوں کو حاصل ہوتا ہے. بالکل. مولانا اسلم رضوی صاحب، کیا واقعی میں ایک اگر نظام بنا دیا جائے اس میں اور اس پر عمل کیا جائے تو مطلب مشکل تو ضرور ہے، جس طرح سے مولانا خالد رشید فرنگی محلی صاحب نے کہا کہ بہت مشکل ہے، وقت کی کمی بھی ہوتی ہے، بہت مشکل عمل ہے، لیکن کیا جا سکتا ہے، ناممکن نہیں ہے. یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ کام، یہ جو روڈ میپ کی بات ہو رہی ہے، کام مشکل ہے، ناممکن نہیں ہے. لیکن اگر سب مل جل کر کسی ایک ادارے کو سپورٹ کریں اور یہ کہیں کہ صاحب ہم آپ سے جڑتے ہیں، تو اس سلسلے میں پیش رفت ممکن ہے، جیسا کہ میرا خیال ہے. میں ابو ہریرہ صاحب، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے ایک شعر، دو شعر یا ایک شعر انہوں نے پڑھا ترپاٹھی صاحب کے لیے، تو میں چاہتا یہ ہوں کہ آج چونکہ عید کا موقع ہے اور ایک 2 شعر میں آپ کی خدمت میں پڑھنا چاہتا ہوں، آپ کے ناظرین کے لیے، جو مجھے بہت ہی پسند ہے. اور یہ شعر ہے جناب عرفی زنگی پوری صاحب کا. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں یہ شعر پیش کیا جائے، آپ کے ذریعے سے آپ کے ناظرین تک پہنچانا چاہتا ہوں. اور آج کا عید کی عیدی یا عید کا ہدیہ جو ہے میری جانب سے آپ کے ناظرین کے لیے پیش کر رہا ہوں کہ عرفی صاحب کہتے ہیں کہ کوئی ہندو نہ مسلمان نہ عیسائی ہے، کوئی ہندو نہ مسلمان نہ عیسائی ہے، جو بھی اس ملک میں رہتا ہے میرا بھائی ہے. واہ، بہت خوب. جو بھی اس ملک میں رہتا ہے میرا بھائی ہے. اور ساغر بھائی، ذرا اس شعر کی طرف آپ توجہ دیجئے گا کہ اس چمن میں
जो नजर आते हैं हर रंग के फूल, वाह, इस चमन में जो नजर आते हैं हर रंग के फूल, हर रंग के फूल, खूने दिल सब ने दिए हैं तो बहार आई है। वाह, क्या बात बहुत है। खूब। खूने दिल सब ने दिए हैं तो बहार आई है। मैंने चाहा कि एक हदिया और एक तोहफा आज की नहीं मुनासबत से मौलाना, आपके नाज़रीन की मैं खिदमत बिल्कुल में बहुत से मतलब हुनर आपके अंदर हैं, लेकिन शेर व शायरी का ये हुनर भी आज आप मुझे पता चला आपके अंदर है जी। नहीं, बहुत खूब मामूली जी। इंसान मैं डॉक्टर शारिक अकील साहब, बहुत मुख्तसर में क्या कुछ अपील करना चाहेंगे हमारे इस प्लेटफॉर्म से, मेडिकल के एतबार से भी हो और साफ सफाई के एतबार से, क्या कुछ कहना चाहेंगे बहुत मुख्तसर में? जी जी, पहले तो ये कहूँगा कि चमेली और बेले से तो बस गुलदान महकेगा, वाह, जो हम सब मिल के बैठेंगे तो हिंदुस्तान महकेगा। क्या बात है, बहुत खूब, बहुत खूब। मैं ये कहना चाहूँगा कि कुर्बानी करते वक्त जी, एक तो खुले में कुर्बानी ना की जाए किसी कीमत पर, किसी के जज्बात मजरूह ना हो, कवर्ड एरिया में कुर्बानी की जाए, कनात लगा ली जाए। दूसरे ये कि गोश्त फौरी तौर पर, क्योंकि ज़्यादा बड़े मुल्क हिंदुस्तान के अंदर इस वक्त गर्मी है, तो गोश्त को फौरी तौर पर गुरबा तक पहुंचा दिया जाए। तीसरी बात जो आप कह रहे थे, कोई निज़ाम हो सकता है, बिल्कुल निज़ाम हो सकता है। फ्रिज हर एक के पास है तकरीबन, अगर 2 किलो गोश्त हम गुरबा का अपने घर में अपने फ्रिज में रख लें तो ये एक बहुत बड़ा काम होगा। काम वाले का, धोबी का, अपने आसपास के गुरबा लोगों का, दूध वालों का, इस तरह के जो लोग हैं जिनके घरों में फ्रिज नहीं है, 2-3 किलो गोश्त हम उनका अपने घर में रख लें। और जिनको अल्लाह ने डीप फ्रीजर की सहूलत दी है, बहुत से घरों में, लाखों घरों में डीप फ्रीजर है, वो 10, 12, 20 किलो भी गोश्त गुरबा का अपने पास रख लें तो ये एक मीट बैंक बन जाता है। और आप उन्हें जब जरूरत पड़े वो गोश्त दीजिए। और इस बात का ख्याल रखें कि जानवर के जो बाकियात हैं, जो उनके लेफ्ट आउट पोर्शन है, उनको इंतहाई सलीके से, बहुत ही हाइजीनिकली, मेडिकली जो हाइजीनिकली तरीका है, उस तरह से उसको डिस्पोज ऑफ किया जाए। बिल्कुल। बस आखिर में डॉक्टर पंडित सागर त्रिपाठी साहब, बहुत मुख्तसर में क्या कुछ अपील करना चाहेंगे ईद के इस खास मौके पर हमारे? जी हुजूर, जी, एक बहुत जरूरी चीज ये है कि इस मुकद्दस जश्न में अकीदत का जज्बा इतना बड़ा होता है जी, कि अगर प्रैक्टिकल तौर पर देखें, तमाम हजरात ने बहुत एहतियात की और बड़े एहतराम से बड़ी अच्छी बातें कही हैं, लेकिन मैं बरहमन होके ये बात बता रहा हूं कि अकीदत का जज्बा इतना जबरदस्त होता है और जिस मोहब्बत के साथ वो जाकर के डिस्ट्रीब्यूट करते हैं वो इतना पाकीज़ा हदिया है कि उसमें यानी वो तबर्रुक है कि उसको लोग ज्यादा रखते नहीं हैं, वो कंज्यूम हो जाता है। लेकिन अगर बच जाए तो जैसे डॉक्टर साहब ने कहा फ्रीजर फ्रिज में, पर चलते चलते सिर्फ 1 मिनट में 2 बातें कहूंगा कि प्यार का फूल खिलाने के लिए आती है, प्यार का फूल खिलाने के लिए आती है, प्यार का फूल खिलाने के लिए आती है, नक्शे तफरीक मिटाने के लिए आती है, वाह, और हुस्ने अखलाको मुरव्वत के तकद्दुस के कसम ईद बिछड़ों को मिलाने के लिए आती है। क्या बात है, ये बहुत हर साल हम मुंतजिर रहते हैं। बिल्कुल, आप सबके लिए आखिरी शेर ये है कि हजरत हसद नफरत का ये मौसम नहीं है जी, मसरत हर तरफ है, गम नहीं है। वाह, और यहाँ आपकी बज़्म में यहाँ हर शख्स है खुद में मुकम्मल, किसी का कद किसी से कम नहीं है। बहुत शुक्रिया, बहुत खूब। अब मजीद कुछ कहने की जरूरत नहीं, बड़ी अच्छी बातचीत हुई और सभी को ईद बहुत बहुत मुबारक। और हम तो यही कहेंगे कि सबके लिए हर रोज़ रोज़े ईद हो और हर शब बारात हो। इस मोबाइल से में जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना असलम रिजवी साहब, मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली साहब, डॉक्टर शारिक अकील साहब और डॉक्टर पंडित सागर त्रिपाठी साहब, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। आदाब।